هو الله الذي لا إله إلا هو. Ninety-nine names of Allah. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتے ہیں تمام دوست خیریت سے ہوں گے. آج ہم آئے ہیں ٹمیلی سے آگے گوڑا اتم سنگھ. تقریباً کار پہ آئے تو آدھا گھنٹہ رکھتے ہیں, پھر ادھر سے آگے بائک پہ سفر کر کے آپ اس خوبصورت ڈیم پہ آ سکتے ہیں. یہ ڈیم کیمرہ مین اور ڈیم دکھائیں, یہ دیکھ سکتے ہیں منی ڈیم بنایا گیا ہے پہاڑوں کے درمیان میں. ایک تو یہ پانی ذخیرہ کرنے کے لیے بھی کام آتا ہے, اور اس میں فش وغیرہ بھی ہوتی ہے جو بعد میں نکال کے آگے سیل کی جاتی ہے جس سے پیسے ملتے ہیں. اور پانی ذخیرہ کرنے کے بعد اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ یہ کاشتکار جو لوگ ہوتے ہیں زمینوں کو خراب کرنے کے لیے, یہ فری میں پانی دیا جاتا ہے, اور فری میں پانی ملتا ہے تو ان کو سہولت زیادہ ملتی ہے, اور ان کو ٹیوب ویل وغیرہ کی چلانے کی ضرورت نہیں پڑتی, جس سے ان کی مالی معاملت بھی ہو جاتی ہے, ان کو پیسوں کا بھی فائدہ ہوتا ہے, اور جس وجہ سے وہ کسان خوشحال ہوگا تو پھر پاکستان بھی خوشحال ہوگا. یہ ڈیم کے چاروں طرف آپ خوبصورت پہاڑ دیکھ سکتے ہیں, تو پہاڑوں کے درمیان خوفناک چیزیں بھی ہیں, اور اس میں مجھے بتایا گیا کہ ہرن بھی ہیں اور بہت زیادہ چیزیں ہیں. تو انشاءاللہ بھی یہ علاقے کے ایک دوست ہمارے پاس آئے ہیں تو ان کا بھی ہم انٹرویو کرتے ہیں, ان سے پتہ کرتے ہیں جی آپ اس ڈیم کے حوالے سے میں کچھ ماشاء اللہ میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت پہاڑ ہیں, اور یہ پہاڑوں میں انہوں نے سیٹنگ کر کے ایک ڈیم بنایا ہوا ہے. تو انشاءاللہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں, شکریہ. یہ سامنے بھی آپ پہاڑ دیکھ سکتے ہیں, اور یہ بھی یہ ڈیم کے کنارہ شروع ہو گیا. جناب یہ ڈیم 14 لاکھ فٹ پر مشتمل ہے. اس ڈیم کے ساتھ ہر قسم کا شکار ملتا ہے. یہاں پر ہرن عام جو نا ہرن وہ عام نظر آتے ہیں. اس ڈیم کے ساتھ ایک ریسٹ ہاؤس بھی موجود ہے جو کہ انگریز دور میں بنایا گیا تھا, اور اس ڈیم میں زیادہ تر جنات وغیرہ کے ڈیر ہے, کیونکہ بہت زیادہ پہاڑوں میں ڈیم گرا ہوا ہے تو اس میں جنات وغیرہ کے کچھ اثرات ملتے ہیں ہمیں, اور رات کے مختلف قسم کے جو ہے نا وہ آوازیں آتی ہیں. اور یہ جو ڈیم ہے یہ مشرف دور میں بنایا گیا تھا, اور تقریباً جو ہے نا وہ بناتے وقت اس کو کچھ 3 سے 4 سال لگے ہیں, اور اس کی اونچائی ہے وہ 311 فٹ. اور اس ڈیم میں ہر قسم کی مچھلی پائی جاتی ہے جو کہ بعد میں مختلف لوگوں کے ٹھیکے ہوتے ہیں, وہ آگے سیل کرتے ہیں, اور پھر اس کا ان کو کچھ فائدہ ہوتا ہے, پیسے ملتے ہیں. اور زیادہ تر جو پانی ہے نا وہ نیچے آگے آپ کو دکھائیں گے جا کے, کہ وہ پانی جو وہ نیچے زمینوں کی طرف جاتا ہے, پھر لوگوں کو وہ اپنی زمینوں میں لگانے کے لیے بھی کام آتا ہے. اور یہ ایک سرکاری ڈیم ہے, اور یہ ڈیم جو نا 500 کنال پر مشتمل ہے. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ڈیم ہے, ہمیں دیکھ کے خوشی ہوئی ہے کہ اس طرح کے ڈیم اگر پاکستان میں بن جاتے ہیں تو کافی زیادہ جو ہے نا وہ پاکستان کو بھی فائدہ ہوتا ہے, اور پھر آگے جو کاشتکار ہیں ان کو فائدہ ہوگا, تو کاشتکاروں کو فائدہ ہوگا تو پاکستان ترقی کرے گا, اور سیلاب کے جو بھی معاملات ہوئے ہیں انشاءاللہ سیلاب بھی نہیں. اگر ہم مختلف جگہوں پہ منی ڈیم بنا لیتے ہیں سیلاب کا بھی خطرہ ختم ہو جاتا ہے. الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
القهار الوهاب أرزاق الفتاح الحليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسي يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال الحكيم الودود المجيد الباحث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الولي المتعل البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا أرواح المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال يا الله جلال جلال उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आए। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। फिर किसी वीडियो के साथ हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।